بسم اللہ الرحمن الرحیم، شہیدی آفیشیل چینل کی جانب سے ناظرین کو، پرویشکوں کا آداب۔ آپ سبھی مومنین و مومنات کو آج کا پرمسرت دن باب الحوائج جناب عباس علیہ السلام کی ولادت بسعادت بہت بہت مبارک ہو۔ اس پر مسرت موقع پر میں غازی عباس علیہ السلام کی شان میں کچھ مصرعے پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے۔ آ رہی ہے در و دیوار سے خوشبو وفا، آ رہی ہے در و دیوار سے خوشبو وفا، ایسا لگتا ہے کہ اس وقت یہیں ہیں عباس، ایسا لگتا ہے کہ اس وقت یہیں ہیں عباس۔ جب بھی مشکل میں پکارا تو یہ محسوس ہوا، جب بھی مشکل میں پکارا تو یہ محسوس ہوا، دل سے نزدیک رگے جان سے قری ہیں عباس، دل سے نزدیک رگے جان سے قری ہیں عباس۔ آج ہر شہر میں لہراتا ہے پرچم تیرا، آج ہر شہر میں لہراتا ہے پرچم تیرا، آج ہر ملک تیرے زیر نگیں ہے عباس۔ اس کو ایک ہلکی سی ٹھوکر ہی لگا دے مولا، اس کو ایک ہلکی سی ٹھوکر ہی لگا دے مولا، القمہ کی تیرے قدموں پہ جبی ہے عباس، القمہ کی تیرے قدموں پہ جبی ہے عباس۔ اس طرح یاد ہیں بچوں کو بھی القاب تیرے، اس طرح یاد ہیں بچوں کو بھی القاب تیرے، جس طرح ناد علی زین نشیں ہے عباس، جس طرح ناد علی زین نشیں ہے عباس۔ میں اٹھاؤں یہ علم تیرے سہارے کے بغیر، میں اٹھاؤں یہ علم تیرے سہارے کے بغیر، میرے ہاتھوں میں وہ وقت ہی، میرے ہاتھوں میں وہ قوت ہی نہیں ہے عباس، میرے ہاتھوں میں وہ قوت ہی نہیں ہے عباس۔ آ رہی ہے در و دیوار سے خوشبو وفا، آ